اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے ویور، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں. چلیں جی، آج آپ کو ناشتے میں صبح صبح لیڈیز کے لیے چائے بنانا بتاتی ہوں. جو لیڈیز تھک جاتی ہیں، بہت زیادہ کام کرتی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ ریلیکس ہونے کے لیے ایک چائے کا کپ میرے طریقے سے بنا کے پئیں گی تو آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے. سب سے پہلے یہ چھوٹے چمچ میں ایک چمچ چینی ہے، اور یہ دال چینی کا ٹکڑا ہے، اور یہ کھلی ہوئی الائچی چھوٹی ہے، اور یہ سونف ہے. اگر آپ کو زیادہ تھکاوٹ ہے تو ایک لونگ ڈال دیں. آج میرے پاس لونگ نہیں تھا. آپ کے معدے کو یہ ٹھیک کرے گی، آپ کو چکر نہیں آئیں گے، طاقت رہے گی، اور جسم میں جو چیزیں آپ کھاتی پیتی رہتی ہیں وہ ہضم کرتی رہیں گی. سونف اور الائچی اور یہ دال چینی. دال چینی جو ہے ہماری ہڈیوں کے لیے بہت مفید چیز ہے. آپ انشاءاللہ یہ میرے ہاتھ کی بنی ہوئی چائے آج پی کے تو بنا کے پئیں گی تو مجھے دعائیں کر دینا، اور دعاؤں میں یاد رکھنا. چلیں پھر میں آپ کو بتاتی ہوں آگے میں نے کیا کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم نے ایک کپ چائے بنانی ہے، اور یہ پانی کو جوش آ رہا ہے تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر ڈالیں گے، اور اس کو ہم نے دو منٹ کے لیے پکانا ہے تاکہ اس کا کلر اور ذائقہ آ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ زبردست کلر آ گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے، ایک چائے کی پتی ہم نے ایک چمچ بھر کے ڈال دینی ہے. اب پھر اس کو ہم نے پانچ منٹ پکانا ہے، ٹھیک ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی سونی پک گئی ہے. اب خوشبوئیں بہت آ رہی ہیں. اب اس کے اندر میں نے دودھ ڈالنا ہے، اور اس کو اچھے سے مکس کر کے اس کو تھوڑا سا اور پکانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ بہت پیاری چائے بن گئی ہے. اس کی لک بھی بڑی اچھی آ گئی ہے. اب میں ڈش آؤٹ کرتی ہوں تو آپ کو بتاتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ میرا پیارا سا کپ ہے، اور میں اس میں چائے ڈالنے لگی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، خوشبودار، مزیدار، لذت سے بھری ہوئی، صحت سے بھری ہوئی، ہاضمے سے بھری ہوئی چائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت زبردست چائے بن گئی ہے. اس کا کلر بہت زبردست آ گیا ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، میرے سٹائل کی چائے بنا کے پینی ہے. آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے. اور میرے لیے دعائیں کیا کریں، اور میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.